قسمت نوئے بشر تبدیل ہوتی ہے یہاں، ایک مقدس فرض کی تعمیل ہوتی ہے یہاں۔ حضرت سلطان باہو ٹرسٹ کے زیر اہتمام الہیرا کمیونٹی گرلز کالج میرپور، آزاد کشمیر کی بچیوں کے لیے بہترین درسگاہ، جہاں انہیں نہ صرف دینی تعلیم کے زیور سے آراستہ کیا جا رہا ہے بلکہ انہیں دور حاضر کے جدید علوم سے آگاہی بھی فراہم کی جا رہی ہے۔ ہمارے پیارے نبی کے فرمان کے مطابق علم حاصل کرو، چاہے اس کے لیے چین ہی جانا پڑے۔ ہم اپنی بچیوں کو تعلیم کے زیور سے آراستہ کر کے ایک پڑھا لکھا معاشرہ تشکیل دے سکتے ہیں۔ الہیرا کمیونٹی کالج اسی عمل پر کار فرما ہے۔ کالج میں بچیوں کی درس و تدریس کے لیے بہترین اساتذہ شب و روز کوشاں ہیں تاکہ انہیں بہترین تعلیم فراہم کی جا سکے۔ کالج میں ہاسٹل کا انتظام ہے۔ وہ بچیاں جو آزاد کشمیر کے دور دراز علاقوں سے تعلق رکھتی ہیں وہ ہاسٹل میں قیام کرتی ہیں۔ وہاں انہیں دستیاب وسائل میں رہائش، کھانا پینا اور طبی سہولیات فراہم کی جاتی ہیں۔ کالج کی اپنی ڈسپینسری کی سہولت موجود ہے۔ بچیوں کو طبی سہولیت کالج کے اندر ہی فراہم کی جاتی ہیں۔ ہم سب جانتے ہیں کہ بچیوں میں اعتماد پیدا کرنے کے لیے غیر نصابی سرگرمیاں انتہائی اہم کردار ادا کرتی ہیں۔ اس مقصد کے پیش نظر کالج انتظامیہ وقتاً فوقتاً غیر نصابی سرگرمیوں کا انعقاد کرتی رہتی ہے، جس میں نعت خوانی، آستانے کی کیا بات ہے، قرأت، تکاریم۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم و مسلمات، جس کا ترجمہ کچھ یوں ہے کہ علم حاصل کرنا ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے۔ کالج حضا میں بچیوں کو عالم فاضل، تجوید و قرأت کے ساتھ انٹر، بی اے اور ایم اے کی تعلیم بھی دی جاتی ہے۔ ادارے کی فارغ التحصیل طالبہ قائد اعظم یونیورسٹی سے پی ایچ ڈی کی ڈگری حاصل کر رہی ہیں۔ کالج کی انتظامیہ نے دور جدید کے تقاضوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ہائی ٹیک کمپیوٹر لیب قائم کی۔ کمپیوٹر لیب کے قیام سے بچیوں کو کمپیوٹر کی تعلیم بھی شب و روز فراہم کی جا رہی ہے۔ الہیرا کمیونٹی گرلز کالج تیزی سے ترقی کی منازل طے کرتے ہوئے میرپور آزاد کشمیر میں تعلیم کی ذمہ داریوں کو پورا کرتے ہوئے آگے بڑھ رہا ہے۔ روز بروز طالبات کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے اور انتظامیہ اپنی اس ذمہ داری سے عہدہ برا ہونے کے لیے کالج کی عمارت میں اضافہ کرنا چاہتی ہے، جو کہ دستیاب وسائل میں تقریباً ناممکن ہے۔ اس ادارہ جامعہ الہیرا کمیونٹی گرلز کالج میں تعلیم حاصل کرنے والی ایک طالبہ کا ماہانہ خرچ 30 پاؤنڈ ہے، جس میں خوراک، رہائش اور دیگر ضروریات شامل ہیں، اور سالانہ خرچ 360 پاؤنڈ ہے۔ آپ نیکی کے اس کام میں فی طالبہ اسپانسرشپ اسکیم کے تحت حصہ لے سکتے ہیں، اور موجودہ بجلی کے بحران کو مد نظر رکھتے ہوئے اس ادارہ میں سولر سسٹم کی اشد ضرورت ہے، جس کی کل رقم تقریباً 20,410 پاؤنڈ ہے۔ ہماری درد دل رکھنے والے مخیر حضرات سے اپیل ہے کہ دل کھول کر اس ادارے کی امداد کریں تاکہ کالج میں درس و تدریس کا عمل نہ صرف جاری رہے بلکہ اس میں اور اضافہ ہو۔ آپ اپنی زکوٰۃ، صدقات، خیرات اور احتیاط کے ذریعے بڑھ چڑھ کر اس ادارہ کے ساتھ تعاون فرمائیں۔ برائے رابطہ 01214404096۔